ناگمان کی سرزمین پہ میں دیکھنا چاہوں گا اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے پورے ہندوستان میں اس کلام کو سنا جاتا ہے آج اس سے بھی اچھے طریقے سے آج ناگما کے لوگ سنیں گے انشاءاللہ میں پڑھنے کے لیے تیار ہوں آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں ماشاءاللہ ذرا زور سے امام حسین کے نام پہ کہیے سبحان اللہ چومتے رہتے ہو جن کو ہر ہر
I'm
खड़े होकर नारा लगाकर करेगा। आदिल भाई तवज्जो का तालिब हूं, आप भी सब कुछ चाहता हूं, जरा वहां पर सुन लगा कर कहिए सुभान अल्लाह। जीवित ترجمة
سبحان الله.